اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں محسن عباس نسوی اس ٹائم مدائن میں موجود ہوں. آج اہم زیارت کروانے لگا ہوں. سب سے پہلے تمام مومنین سے گزارش ہے، میرے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو آگے شیئر کریں، بیل آئیکن پر کلک ضرور کریں اور کمنٹس میں اپنی حاجات ضرور لکھا کریں. یہ زیارت ہے جناب حذیفہ یمانی، جو کہ حضرت علی علیہ السلام کے بہت ہی عظیم صحابی ہیں. حذیفہ یمانی روزہ اقدس، جو کہ صحابی مولا علی علیہ السلام. حذیفہ یمانی کا روزہ اقدس، صحابی حضرت علی علیہ السلام جو کہ مدائن میں روزہ اقدس ہے. حذیفہ یمانی، سبحان اللہ، حضرت علی علیہ السلام کے عظیم و شان جلیل القدر صحابی سرکار حذیفہ یمانی. اس ویڈیو کو آگے شیئر ضرور کریں اور میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، بیل آئیکن پر کلک ضرور کریں تاکہ نئی سے نئی ویڈیو آپ تک ضرور پہنچ سکے. سرکار حذیفہ یمانی کا روزہ اقدس.